비스밀라힐라흐마니르라힘 인나 안잘라호 피 라일라틸 가드르 와 마드라카마 라일라툴 가드르 라일라툴 가드리 카이루 미날 피샤흐르 타나잘루 암말라이카투 와르루 피아비즈니 라피 민 쿨리 아무르 살라문 히야 하타 만날 파즈르। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल उम्मीद है सरबरा ठीक ठाक खुशबाज फिट फाट होने वीडियो तुसी वेख रही होनी है। जिकन के तुहानू पता दोस्तों, काफ़ी दिन तो एक वीडियो बहुत वायरल है कि एक काफला सी जिहड़ा फलस्तीन टुरिया सी, जिन्होंने फलस्तीन विच मदद लैके जा रहा सी काफला, जिहदे विच 44 मुल्कां दे बंदे सी जिहड़ा काफला जा रहा सी, जिहदे विच साडे पाकिस्तान दे भी बंदे सी विच, काफ़ी जिहड़े कि पाकिस्तान दे भी नौजवान सी। एक जनाब साडा पाकिस्तान का बहुत ही कौमी हीरो जड़ा है सेंटर मुश्ताक अहमद, वो भी उसमें था, शामिल था उस हमले के अंदर। और उस बंदे के जज्बे को सलाम है, और एक ये जज्बे, इस बंदे के जज्बे को सलाम है कि ये बंदा जो नॉर्थ कोरिया का सदर है, जिसने जज्बे के साथ, अपने जज्बे के साथ इसराइल को धमकाया है, इसराइल को धमकी दी है। पहले बंदे ने इसराइल को धमकी दे दी है कि इसराइल को बता दिया है, कहा जी अगर 24 घंटे के अंदर आप रिहा नहीं करेंगे हमारे बंदों को, अगर 24 घंटे के अंदर सबको रिहा नहीं करेंगे तो आपके हाल फिर खुद आप जिम्मेदार होंगे, फिर हम पता नहीं क्या करेंगे, ये फिर हमें भी नहीं पता कि हम क्या करने वाले हैं। भाई इस तरह की धमकी इस बंदे ने नॉर्थ कोरिया के सदर ने दे दी है। अब जब तक इसराइल तक ये धमकी पहुंचती है, इसराइल क्या करता है कि जब नॉर्थ कोरिया की एक लड़की होती है सिर्फ जो उसमें शामिल होती है, उसको फौरी रिहा कर देते हैं। अब सेंटर मुश्ताक अहमद, उसके हक में काफ़ी मुसलमान भाई हैं जो इस टाइम आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने शहबाज शरीफ जो हमारे वज़ीर आला, उन्होंने भी इस पर मजम्मत की है, खैर मजम्मत भी की है, और ये इस पर उन्होंने एक नोटिस भी जारी किया कि भाई इस बंदे को, ये हमारे जितने भी आपने ये माल बनाए हैं बंदे, उनको फौरी रिहा करें। अभी तक रिहा नहीं हुए, तो इंशाल्लाह अनकरीब देखते हैं कि न्यू खबर क्या आती है। लेकिन मेरा सब भाइयों को पैगाम है, सब भाइयों को मैसेज है कि भाई इस टाइम जो है ना, पहले भी काफ़ी दिन से जुल्म हो रहा है फ़लस्तीन के ऊपर, काफ़ी दिन से ये चीज़ें चल रही हैं, आप सब भी देख रहे हैं, हम देख रहे हैं। लेकिन यार मैं आप सबको ये बता दूं कि जो जिस बंदे के पास ताकत है वो बंदा कुछ नहीं कर सकता। इस बंदे के पास ताकत होने के बावजूद वह कुछ नहीं कर रहा, भाई उसके भी आखिरत में पूछा जाएगा, उससे भी ये सवाल किया जाएगा कि आप पास ताकत होने के बावजूद आपने क्यों नहीं बचाया मुसलमानों को। तो ये एक बात होगी। बात ये एक और है कि आप सब भाई जितने भी ये मेरे ख्याल सपोर्ट कर रहे हैं इस टाइम हम फ़लस्तीन को, और फ़लस्तीन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। और फ़लस्तीन के अंदर आप सबको पता है कि इसराइल जो है कुत्ता मुल्क है, इसराइल के कुत्ते खाने के लिए छोटे बच्चों को कोई चीज़ नहीं दे रहे। वहाँ के बच्चे इस टाइम जो शहीद हो चुके हैं, उन बच्चों के ऊपर कुत्ते छोड़े जा रहे हैं, उन बच्चों के ऊपर कुत्ते छोड़े जा रहे हैं। काफ़ी देर पहले मेरे आगे से ये कि नज़रों से वीडियो गुजरी है, एक बच्चा शहीद हुआ था, उसके ऊपर कुत्ते वगैरह उसके बोटियां खा रहे थे। तौबा अल्लाह माफ करे। और ये बच्चे जाके कल को अल्लाह ताला को बताएंगे कि हमारी किसी ने मदद नहीं की, किसी ने हमारी नहीं मदद की। ये अल्लाह ताला के आगे पेश होंगे, ये गवाही देंगे। और मेरी उन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि भाई निकलें, आवाज़ उठाएं फ़लस्तीन के लिए। जो बाकी बच गए हैं इस टाइम, उनको तो बचा लिया जाए। फ़लस्तीन इस टाइम बहुत ज़्यादा, फ़लस्तीन को ज़रूरत है हमारी। और फ़लस्तीन इस टाइम राह देख रहा है कि कौन सा मुल्क आगे आए और हमें बचाए, और जो है ना तस्लीम करे कौन सा मुल्क। लेकिन खुशकिस्मती से कोई भी आगे अभी तक नहीं जा रहा,
کافی مسلمان بھائی ہیں ہمارے جن کے پاس طاقت ہونے کے باوجود ہم کچھ نہیں کر رہے. اور میری وزیر اعلیٰ شہباز شریف کو درخواست یہ کہ یہ جو بندے ہمارے جو سینیٹائزر مشتاق احمد ہے، جن کو اقبال بنایا گیا ہے، جن کو گرفتار کیا گیا ہے، اسرائیلی فوج نے گرفتار کیا ہے، ناحق گرفتار کیا ہے، جس پر ان کا کوئی جو ہے نا کہہ لے کہ کوئی قصور بھی نہیں تھا. ان کا صرف یہی قصور تھا کہ وہ فلسطین کے لیے نکلیں، فلسطین کے بچوں کو کھانا دینے کے لیے جا رہے تھے، فلسطین کے بچوں کے ساتھ دکھ بانٹنے جا رہے تھے، فلسطین کے بچوں کے ماؤں بہنوں کے ساتھ دکھ بانٹنے سانجھا کرنے جا رہے تھے، فلسطین کو حوصلہ افزائی دینے جا رہے تھے کہ بھائی ہم ہیں آپ کے ساتھ. خوش قسمتی سے رستے میں کچھ ہی دوری پر فلسطین پہ سمندر سے پہنچنے والے تھے، اور اسرائیلی فوج جو ناحق جس پر ان کا کوئی قصور نہیں تھا وہ گرفتار کر لیتی، اور ساتھ میں یہ سوال کرتی کہ سینیٹائزر مشتاق احمد سے کہ بھائی آپ ایسا کریں، یہ چیزیں ہمیں دے دیں اور آپ واپس چلے جائیں، اور ہم جو ہے نا آگے اسرائیلی فوج نے کہا ہے، اسرائیل کی حکومت نے کہا ہے کہ بھائی آپ واپس چلے جائیں اور ہم آپ کی جو مدد آئی ہے ہم آگے فلسطین تک پہنچا دیں گے. تو آگے سینیٹائزر مشتاق احمد کہتے ہیں کہ آپ کی فوج اور آپ کی حکومت اور آپ کو میں جوتے پر لکھتا ہوں، اور مجھے بشک میری جان چلی جائے اور مجھے مار دیا جائے، پھانسی پہ لٹکا دیا جائے، سولی پہ لٹکا دیا جائے، لیکن میں اپنے حق کے لیے میں لڑوں گا، ضرور لڑوں گا، اور فلسطین کے لیے میں آواز اٹھاؤں گا، اور میں فلسطین جاؤں گا، ضرور جاؤں گا. یہ اس بندے کی دلیری کو میں سلوٹ کرتا ہوں کہ اس بندے نے اپنی دلیری کے ساتھ کس طرح دلیری کے ساتھ لڑا ہے اور کس طرح دلیری کے ساتھ بیان دیا ہے، اور میں اس بندے کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. بھائی کیا بات ہے جی، سینیٹائزر مشتاق احمد نے جو جواب دیا ہے، جو پیغام دیا ہے، ان بندوں کے منہ پہ تماچے جو اس ٹائم فلسطین کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے، یہ اس نے بتا دیا. اور وہاں سے جو ہے نا فلسطین کے جو لوگ ہیں اس ٹائم ان کو بھی پتہ ہے کہ ہماری مدد آ رہی تھی، جس پر اسرائیلی فوج نے چرکمال بنا لیا گیا جتنے بھی بندے تھے. اور یہ دنیا کی گندگی اس ٹائم اسرائیل دنیا کی گندی نالی کا کیڑا اور اپنی حرکتوں سے بات نہیں آتا. اور یہ میں بات بتا دوں آپ سب کو کہ یہ تو ابھی فلسطین کے ساتھ ہوا ہے نا، تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ہمارے پر بھی وقت آ سکتا ہے، ہمارے پر بھی یہ اس طرح کے وقت آ سکتے ہیں. تو بھائی ہمیں اٹھنا چاہیے، ہمیں نکلنا چاہیے، ہم فلسطین کے لیے کھڑا ہونا چاہیے اور فلسطین کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. اور میری ان بھائیوں سے، ماؤں بہنوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ آواز اٹھائیں، فلسطین کے لیے آواز اٹھائیں، فلسطین کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے آواز اٹھائیں. اس ٹائم چھوٹے چھوٹے بچوں کے ٹکڑے جو کر کے کوے اٹھا رہے ہیں وہاں سے اور کتے کھا رہے ہیں، اس ٹائم ویڈیو دیکھی نہیں جاتی، دل خون کے آنسو ہو رہا ہے اس ٹائم جو ظلم ہو رہے ہیں فلسطین کے اندر. اور میں کہتے ہیں کہ بندے جو پتہ کہتا ہے نا کہ بھائی آپ آواز اٹھائیں، تو وہ کہتا ہے کہ آگے کیا کہتا ہے، بھائی میرا یوٹیوب چینل اٹھ جائے گا، میرے 1 ملین ہے، میں نے محنت کی ہے، میں نے یہ کیا، اور اس محنت پہ میں لعنت بھیجتا ہوں. اور تمہاری محنت پہ جو آپ اپنے بھائیوں کے لیے، چھوٹے بچوں کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتے. اور ایسے چینل 100 چینل قربان ہیں ان لاشین، ایسے 100 چینل میں قربان کروں. خیر میرے اتنے ووٹ نہیں ہیں اور مجھے اس چیز کا کوئی بھی غم نہیں ہوگا، میرا چینل بیشک اٹھتا ہے جاتا ہے جائے پہ، لیکن میں اپنے فلسطین کے لیے ضرور آواز اٹھاؤں گا، اپنے بھائی فلسطین کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے فلسطین کے لیے میں آواز ضرور اٹھاؤں گا. اور فلسطین کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کے خلاف میں ضرور لڑوں گا. اور انشاءاللہ اللہ خیر کرے تو میرے ساتھ سب بھائی بھی میرے ساتھ کھڑے ہونے والے ہیں انشاءاللہ، اور سب جتنے بھی مسلمان ہیں سب اس ٹائم فلسطین کے حق میں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. اور بہت جلد فلسطین کے جو ظلم ہو رہے ہیں فلسطین کے اوپر اسرائیل کر رہے ہیں وہ بہت جلد ختم ہونے جا رہے ہیں، اور فلسطین کے اوپر جو ظلم ہے مزید نہیں ہوگا. اور ابھی کچھ دن پہلے میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، چھوٹے سے بچے سے ایک ننھی سی جان
3 साल की एज का बच्चा है, बड़ी अच्छी बातें कर गया, इतनी अच्छी बातें कर गया है कि भाई दिल खून क्या असर होता है उसकी बातें सुन के, कि छोटी सी जान हो के तो इतनी बड़ी बड़ी बातें। अब वो बुलाता रहा, पुकारता रहा कि मुझे जो है ना मैं मदद के लिए हमें पुकारता रहा, पाकिस्तान को और मुस्लिम को पुकारता रहा कि आए हमारी मदद करें, हमें खाने के लिए कुछ नहीं दिया जा रहा, हमें मारा जा रहा है मेरे बहन भाई, और मेरे माँ बाप को मार दिया गया, ये वो चीज़ें, और मेरा कोई भी नहीं है इस टाइम और मैं अकेला हूँ। एंड पे जब वो बाय बाय का इशारा करता है, ऊपर से मज़ाइल आता है, उस बच्चे के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, वो नन्ही सी जान वो चुप हो जाती है। अब आप लोग कैसे लोग हैं, अब भी अपनी आवाज उठाएंगे तो मेरे ख्याल में हमें डूब के मर जाना चाहिए। हमें अपने मुसलमान होने पे शर्म आनी चाहिए कि हम मुसलमान हैं, तो एक मुसलमान भाई को मारा जा रहा है बेरहमी से और हम उसके लिए आवाज नहीं उठा रहे। भाई इस टाइम सोशल मीडिया ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ, सोशल मीडिया ਤੇ अलर्ट है, ਤੁਸੀਂ सोशल मीडिया ਤੇ इंशाल्लाह आवाज़ बनाओ। और बहुत जल्द इजराइल के खिलाफ काफ़ी सारे मुल्क निकलने वाले हैं, काफ़ी सारे मुल्कों की फ़ौज निकलने वाली है, काफ़ी सारे मुल्कों के इदारे जागने वाले हैं, और इस टाइम इजराइल को निशाना बनाएंगे, इबरत का निशाना इंशाल्लाह बनेगा। और इजराइल इबरत का सबसे बड़ी बात तो हमें ये है कि हम मुसलमान हैं सब लोग, और हम फिर भी जो इजराइल की चीज़ें हैं हम इस्तेमाल कर रहे हैं, हम उस पर पाबंदी नहीं लगाना चाह रहे। इजराइल के अंदर ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ इजराइल ਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 80 से ज़ायद से इजराइल ਦੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਬਾਈਕਾਟ नहीं कर सकने पे हैं, ठीक है। और मुझे उस चीज़ पे शर्म आती है कि हम एक तरफ हमारे मुसलमान भाइयों का इजराइल खून बहा रहा है, दूसरी तरफ हम इजराइल को इनकम पे कर रहे हैं, वो भी मुसलमान इनकम पे कर रहे हैं। भाई सब चीज़ों का बाइकआउट करें, सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप जो है ना फ़लस्तीन से प्यार करते हैं तो ये आपको बाइकआउट करना पड़ेगा इस चीज़ का, और इंशाल्लाह बाइकआउट होगा। जितने भी मेरे भाई हैं मुसलमान सब खड़े हैं मेरे साथ, और इस चीज़ का ज़रूर बाइकआउट करेंगे। और मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि निकलें घरों से और आवाज़ उठाएं अपने हक के लिए भी, और इजराइल के ख़िलाफ़ भी आवाज़ उठाएं, ताकि इजराइल की फ़ौज है, इजराइल के कुत्तों को पता चल सके कि जो मुस्लिम है, जो पाकिस्तानी है, वो जाग चुके हैं, अब हमारी खैर नहीं है। इजराइल को पता चल जाना चाहिए। और फ़लस्तीन पर जो जुल्म हो रहे हैं, अल्लाह ताला उन पर रहम फरमाए, अल्लाह ताला उनको महफूज करे, अल्लाह ताला उनके जो हो रहे हैं जुल्म, अल्लाह ताला इजराइल को बेड़ा गर्क करे और इजराइल का कख ना रहे। इजराइल का इबरत का निशाना बनाना चाहिए मेरे ख्याल में। और सब भाई निकलेंगे और आवाज़ उठाएं, और ताकि जितने भी मुल्क हैं, ज़्यादातर इजराइल अकेला मुल्क है, ठीक है, और काफ़ी सारे मुल्क हैं, हम मुसलमान जो है ना हमारे बहुत ही एक बड़ी सखिया है, तो हम इजराइल को अगर सबक सिखाना चाहें तो सिखा सकते हैं मेरे ख्याल में। और इंशाल्लाह हमारे पाक फ़ौज बहुत जल्द इस पर ऑपरेशन जारी करेगी, तो इस पर कैफ़े किरदार तक पहुँचाएगी। अभी तक किसी बंदे के मैं वीडियो नहीं देख रहा हूँ, सिर्फ चंद बंदे हैं जिन्होंने आवाज़ उठाई है। अब वो किधर गए हैं लोग जो बड़े बड़े यूट्यूब पर अपने आप को बताते थे। अब रजब पट्टी को देख लें, बड़ा अपने आप को यूट्यूब पर कल भी वो बकवास कर रहा था, अपने आप को वो एक बता रहा था कि मैं इतना बड़ा गुंडा हूँ कि मैं बाहर बैठ के तो मैं लोगों को ये करवा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा। भाई फ़लस्तीन के लिए आप लोग आवाज़ नहीं उठा सकते हैं, फ़लस्तीन के लिए आप बोल नहीं सकते हैं, तो आपकी ज़बान हमने क्या करना है? घटिया इंसानों, इजराइलियो, तुसी भी इजराइल दे कुत्ते हो। जेड़ा बंदा आवाज़ नहीं उठाता, जेड़ा भी इजराइल दा कुत्ता। और मेरी सब भाइयों से रिक्वेस्ट है, इजराइल के खिलाफ निकलो, इजराइल के खिलाफ आवाज़ उठाओ,
اور اس ٹائم فلسطین کے حق میں کھڑے ہوئیں اور فلسطین کے لیے دعا کریں. اور سب ماؤں بہنوں سے میری ریکویسٹ ہے اور سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ فلسطین کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کریں. ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے یار، ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے نکل پڑیں جو اس ٹائم چھوٹے چھوٹے بچوں کے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں، جن کو مارا جا رہا ہے بے رحمی سے. ان ماؤں کے لیے نکلیں جن کو مارا جا رہا ہے، ان بیٹیوں کے لیے نکلیں جن کو جو ہے نا بے رحمی سے مارا جا رہا ہے. ان بہنوں کے لیے نکلیں جن کے اوپر سر میں دوپٹے کھینچ لیے گئے ہیں، جن کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے، گولیاں چلائی گئی ہیں. بھائی آپ سب نے جو علاقے ادھر واقعات ہوئے تھے، آپ سب کو پتا ہوگا کہ وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئے تھے. یہ واقعہ جو ہوا ہے منیر ہے، جو پشاور کے علاقے میں ایک واقعہ ہوا ہے، کلاؤڈ بلاسٹ ہوا ہے وہاں پہ، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا. لیکن آپ لوگوں نے اتنی آواز اٹھائی، اتنی آواز بلند کی کہ وہاں پہ پتہ چل گیا. لیکن یہ اسرائیل، یہ فلسطین کے لیے ہم آواز نہیں اٹھا رہے، اسرائیل کے خلاف ہم آواز نہیں اٹھا رہے، اور فلسطین کے لیے ہم آواز نہیں صرف اٹھا رہے. فلسطین بھی مسلمان ہے، فلسطین بھی ہمارا ملک ہے، وہ بھی ہمارے بہن بھائی ہیں. چھوٹے چھوٹے بچوں یار، ان کے لیے کچھ کر لیں، ان کے لیے کچھ کر لیں. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس ٹائم ہمیں پکار رہے ہیں، بچے چھوٹے چھوٹے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ مدد کریں ہماری، ہمارے پہ ظلم ہو رہے ہیں، ہمارے ماں باپ کو مار دیا گیا ہے، ہمارے بہن بھائی چچے سب کو مار دیا گیا. ایک بچے کی تو آواز بیٹھا ہوا تھا بیڈ پہ ہاسپٹل کے اندر، 2 بھائی تھے، ایک کی عمر تھی 2.5 سال اور ایک بچے کی عمر ہوگی میرے خیال میں کوئی 4 سال لگ بھگ، یا لگا لیں 3 سال ہوگی یا 35 ماہ. اب وہ بچہ بڑا تھا، باتیں کرتا تھا، اب جو چھوٹا بچہ بھی تھا وہ بھی باتیں کرتا تھا. اب ان کے دونوں بھائیوں کے سر سے خون لگاتار بہہ رہا ہے اور چوٹیں آئی ہیں، خون لہولہان ہے. چھوٹے بھائی کو ادھر چھوٹا سا وہ جو شیلنگ ہوتی ہے، وہ جو ایک گولا نہیں پڑتا تو وہ جدھر بھی لگتا ہے تو ادھر سوراخ ہو جاتا ہے. اب اس بچے کو لگا ہوا تھا، چھوٹے بچے کو، یہ ادھر گھٹنے کے اوپر، تو جو گھٹنا تھا وہ ادھر ہاتھ لگا کے بڑے بھائی کو بتا رہا تھا کہ مجھے یہاں پہ چوٹ لگی اور مجھے درد ہو رہا ہے. بھائی نے کیا کیا، گلے کے ساتھ لگا لیا اور جو ہے نا ادھر ہاتھ لگا رہی اور مدد کے لیے کتاروں رو رہا تھا کہ ہماری مدد کرے گزارا. ہمارے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ہیں اور ہمارے ماں باپ کو بے رحمی سے مار دیا گیا ہے. ہمارے ماں باپ ملبے کے اندر دبے ہوئے ہیں اور ہمارے بہن بھائی ملبے کے اندر دبے ہوئے ہیں. ہمارے بہن بھائی ماں باپ سب توڑ چکے ہیں. کئی بچے ایسے بھی ہیں جن کے ماں باپ چچے سب رشتہ داروں کو قتل کر دیا گیا، بے رحمی سے شہید کر دیا گیا. اور اسرائیل کے کتوں نے جو جالیت جو انہوں نے برتی ہے وہ ناقابل برداشت ہے. انشاءاللہ اللہ خیر کرے، میرے رب نے انشاءاللہ طاقت دی تو یہ اسرائیل جو ہے ایک دن یہ خاک بن جائے گا. اور میرے اللہ کے آگے جتنے بھی یہ مسلمان بھائی فلسطین کے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، یہ سب جا کے گواہی دیں گے کہ ہم مر رہے تھے، ہمیں مارا جا رہا تھا، ہمیں کاٹا جا رہا تھا، لیکن ہمارے لیے کوئی بندہ نہیں آواز اٹھائی، کسی نے آواز نہیں اٹھائی. ہمیں مارا جا رہا تھا بے رحمی سے، ہمیں کاٹا جا رہا تھا، ہمارے ٹوٹے کیے جا رہے تھے، لیکن کوئی بندہ نہیں آ رہا ہمیں بچانے کے لیے. کتنی بڑی گواہی دی جائے گی. اور ایک بچی تو اتنی زیادہ رو رہی تھی اور اتنی ماشاءاللہ خوبصورت بچی تھی، چھوٹی سی، تقریباً 3 میرے خیال میں لگ تک 3 سال 4 سال بچی کی عمر ہوگی، جو قطاروں کیمرے کے آگے رو رہی تھی کہ ہمیں مارا جا رہا ہے، لیکن ہمارے آگے کوئی بھی بچانے کے لیے ہمیں نہیں آ رہا، ہمیں کوئی بھی بچانے نہیں آ رہا. اور میں اس بچی کی باتیں سن کے حیران ہو گیا. بھائی چھوٹی سی بچی کتنی بڑی باتیں کر گئی ہے.
کتنی کتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں بچے، اور وہاں کے بچے جو ہیں بچے جن کو ایک دن پہلے ویڈیو چلتی ہے دوسرے دن وہی بچے مارے جاتے ہیں، وہی بچوں کو شہید کیا جاتا ہے، چھوٹے بچے۔ اسرائیل اتنا ظلم کر رہا ہے فلسطین کے اوپر کہ چھوٹے چھوٹے بچوں پر بھی رحم نہیں کر رہا، بڑوں کی بات تو دور کی، چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں معصوم 6 ماہ کے بچے ہیں ان پر بھی رحم نہیں کر رہا، اور غیر ملکی فلسطین کے لیے رو رہے ہیں، غیر ملکی جو ہے نا فلسطین کے لیے قطاروں رو رہے ہیں کہ فلسطین کے اوپر ظلم ہو رہا ہے۔ لیکن ہمیں خوش قسمتی سے، ہم جو ہے نا بد قسمتی سے کہ ہم لوگ جو ہے نا کیا کریں، ہم لوگ آواز ہی نہیں اٹھا سکتے، ہم لوگ تو جو ہے نا بات کرنا ہی نہیں چاہتے۔ تو بھائی سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ فلسطین کے لیے نکلیں، آواز اٹھائیں، اور اس ٹائم جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو بچایا جائے۔ اس ٹائم جو چند بچے رہ گئے ہیں یا چند وہاں پہ رہ گئے ہیں ان کی مدد کی جائے۔ اس ٹائم اسرائیل جو ہے نہ تو اس کو کھانے کے لیے کچھ دیا جا رہا ہے، اسرائیل نہ پانی پینے کے لیے کچھ دے رہا ہے، نہ اسرائیل ان کو کھانے کے لیے کچھ دے رہا ہے، اوپر سے بم باری کرتا ہے۔ ہر دن وہاں پہ بم باری ہوتی ہے، ہر دن وہاں پہ تقریباً 10 سے 20 بچے کو شہید کر رہے ہیں، اور وہاں پہ اتنا ظلم کیا جا رہا ہے کہ جب بھی سوشل میڈیا کھولتے ہیں تب فلسطین کی ویڈیوز تھی بھائی نہیں دیکھی جاتی۔ جس طرح ظلم اسرائیل کر رہا ہے اوپر مسلمانوں کے اوپر، بھائی ویڈیو دیکھی نہیں جاتی، اور اپنی جالیت سے بات نہیں آ رہا، اسرائیل جالیت کرتے ہی جا رہا ہے، لیکن ہم لوگ ہیں ہم آواز ہی نہیں اٹھاتے ہیں، ہم ان کے خلاف آواز ہی نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ ہمارے وہ کیا لگتے ہیں، ہم ان کے لیے کیوں آواز اٹھائیں۔ اب ایک نارتھ کوریا کا انسان ہے، اس نے اسرائیل کو ایک دھمکی دی ہے کہ اگر آپ سب کو رہا نہیں کریں گے پھر اپنا حال دیکھ لینا، کہ ہم کیا کریں گے کیا نہیں وہ آپ کو بہت جلد پتہ چل جائے گا۔ اب اتنی دھمکی تھی نا وہ نارتھ کوریا والے کے صدر کی کہ بھائی اسرائیل نے خود وہ لڑکی کو پتہ چلا کہ یہ نارتھ کوریا کی ایک لڑکی ہے، اس کو فوراً رہا کیا، لیکن باقی بندوں کو نہیں رہا کیا۔ اب لڑکی نے ایئرپورٹ نکلتے ساتھ ہی اس نے سوشل میڈیا پہ جو بیان دیا ہے، بڑا بیان، وہ بھی بہت دکھ لے کے وہاں پہ اس نے یہ پیغام دیا کہ جب ہمیں مال بنایا جا رہا تھا تو یہ شدت بھی ادھر کر رہے تھے، ایک دوسرے پیٹ بھی رہے تھے، سب کو مار رہے تھے، اور خاص کر کے انہوں نے بہت زیادہ مارا ہے، سینیٹائزر مشتاق احمد کو انہوں نے بہت مارا ہے، اس پہ شدت بہت زیادہ کیا ہے۔ اب وہ بندے کو گرفتار کیا ہے، اب اس کے جو ہے نا اس بندے کو مزید جیل لے جایا گیا، وہاں پہ بھی مارا گیا ہے، اور فوج جو ہے اسرائیلی فوج انہوں نے بھی بہت زیادہ اس پہ ظلم کیا ہے اور اس کو گرفتار کیا ہے۔ یہ ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ فلسطین پہ ہو رہا تھا، لیکن اب ہمارے مسلمان بھائی ادھر مدد لے کے گئے ہیں، ان پر بھی اب یہ ظلم ہو رہا ہے۔ اب کچھ لوگ ترکی کے بھی تھے اس میں شامل تھے جن کا وہاں پہ ان کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے، اور وہ بہت ہی بڑا بیان دے دیا، اور تقریباً اس ٹائم وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے بھی اپنی طرف سے ایک ویڈیو پیغام جاری کر دی ہے، اور نیتو یاو کو بھیج دیا گیا ہے کہ بھائی یہ ہمارے بندے ہیں، اس کو چھوڑیں۔ یہ بیان وزیر اعلیٰ شہباز شریف کا بھی تھا۔ اب مذمت بھی کر رہے ہیں، کافی لوگ ہیں جو اس ٹائم اسمبلی کے اندر بھی فلسطین کی بات کر رہے ہیں کہ ہم کیوں نہیں فلسطین کو بچا سکتے ہیں، ہم کیوں نہیں فلسطین کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں۔ یہ اسمبلی میں بھی بات ہو رہی ہے، اب کافی ساری چیزیں چل رہی ہیں، کافی سارے مسلمان بھائی کھڑے ہوئے ہیں، انشاءاللہ ان قریب جلدی یہ
कोई बड़ा होने वाला है। अब मेरी उन सब से रिक्वेस्ट है भाइयों से कि ये वीडियो भी दोस्तों के साथ शेयर भी करना है और एक वीडियो टैग भी मुझे करनी है फ़लस्तीन के लिए बना के, तो ये आपने लाजमी करना है। और सब भाइयों से ये हमारा फ़र्ज़ है, ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठानी है हमने। तो सब भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाएं फ़लस्तीन के लिए, और ताकि हम फ़लस्तीन को बचा सकें, उनकी माँओं बहनों की, वहाँ की माँओं बहनों की हम हिफाजत कर सकें। उन पर जो जुल्म हो रहा है, जो छोटे छोटे बच्चों पे जुल्म हो रहा है, उनकी हम हिफाजत कर सकें। और सब भाइयों से रिक्वेस्ट है आप आएँ और हमारे साथ कंधे के साथ कंधा मिलाएं ताकि हम बचा सकें। और काफ़ी लोग इसमें कुछ हैं घटिया लोग, जो अब कुछ लोग हैं घटिया जो इस पर हंसेंगे और मजाक करेंगे और कमेंट मजाकिया करेंगे। भाई आप लोग कुछ नहीं कर सकते, लेकिन कोई बंदा आवाज़ उठा रहा है तो मजीरा गुजारा उस पे ऐसे कमेंट मत किया करें। और ताकि आप कुछ नहीं कर सकते, आवाज़ नहीं फ़लस्तीन के लिए उठाना चाहते हैं, लेकिन ज़रा वो जो बंदा आवाज़ उठा रहा है उसकी आवाज़ मत बंद करें, ताकि वो आपकी बातें। लेकिन हमें इस चीज़ का, मुझे फ़र्क नहीं है, कमेंट जो मर्ज़ी करें, मुझे इस चीज़ का फ़र्क नहीं है, क्योंकि मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। अब वो घटिया लोग हैं, उनकी पैदाइश ऐसी हुई है, तो अब वो ऐसा घटिया हरकत करेंगे, वो तो करेंगे, लेकिन मुझे इस चीज़ का फ़र्क नहीं है। तो सब भाई जितने भी इस टाइम फ़लस्तीन के लिए खड़ा होना चाह रहे हैं, वो सबको मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप यूट्यूब चलाते हैं तो सबसे आवाज़ उठाएं फ़लस्तीन के लिए। अगर आप टिकटॉक चलाते हैं तो फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएं। अगर आप इंस्टाग्राम कोई भी वेबसाइट यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए फ़लस्तीन के लिए ज़रूर आवाज़ उठाएं। लो जी दोस्तों, लव यू हो गया सारे दोस्तों का, ते सारे दोस्तों का बहुत बहुत प्यार मिले, और सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट है फ़लस्तीन के लिए दुआ लाजमी मांगनी है। और अल्लाह ताला ये जो फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म हो रहा है, अल्लाह ताला बहुत जल्द को ख़त्म करे, और जो मुजरिम है फ़लस्तीन के उनको कैसे करता है। लो जी, अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए मैं दुआ में याद करना, और चैनल पे नए हैं तो चैनल कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकन दबा लो ताकि साड़ी नवी तो नवी अपडेट ਤੁਹਾਡੇ तक पहुँचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए मैं दुआ में याद करना और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बेल आइकन दबा लेनी।